اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اس دنیا میں اللہ کے لیے محبت کرتا ہے اور اللہ کے لیے نفرت کرتا ہے، اللہ کے لیے عطا کرتا ہے اور اللہ ہی کے لیے رک جاتا ہے، ایسا شخص اپنے ایمان کو مکمل کر لیتا ہے۔